پیش کر رہا ہوں ملتان کے بڑے پیارے ناز خان جناب محمد نبیل یوسف صاحب، آپ اپنی حاضری کا ثبوت دیجئے اور نعرے کا جواب اللہ کی رضا کی نیت سے دیجئے، نعرہ تکبیر، ایسے نہیں ہاتھوں کو بلند کیجئے، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ ہاتھ بھی قیامت کے دن ہمارے گواہ ہوں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ تمامی حاضرین محفل کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مشکور و ممنون ہوں میرے انتہائی مشفق اور مہربان برادر مکرم برادر عزیز بھائی شیخ محمد سلمان نعیم صاحب کا کہ آپ کے حکم پر میں آج اس بابرکت محفل میں حاضر ہوا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی ہم سب کی حاضری کو اپنے اور اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے۔ مل کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کیجیے، مل کر پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول سلام علیک یا حبیب اللہ، مل کے پڑھیے صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ حمد باری تعالیٰ سے میں آغاز کرتا ہوں، دو تین اشعار حمد باری تعالیٰ کے پیش کیجیے گا، آپ احباب بھی مل کر پڑھیے۔ مولا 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 رنگ دے مولا مجھے رنگ دے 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 مجھے رنگ